اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں اللہ کا ایک ایسا نام جس کو پڑھنے سے آپ کی ساری پریشانیاں، دکھ، تکلیف انشاءاللہ بہت جلد دور ہو جائیں گے۔ جی ہاں، ہمارے آج کے ویڈیو میں جانیے اللہ کا وہ نام جس کو پڑھنے سے زندگی کے سارے مسئلے غائب ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، اور زندگی میں ہوگی خوشیاں ہی خوشیاں انشاءاللہ۔ تو میرے دوستو، اس عمل کو یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ میں آپ کو یہ عمل کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ عمل کرنے سے پہلے سب سے پہلے وضو کر لیں، اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اب اللہ کا نام یا وکیلو، جی ہاں یا وکیلو، ہم کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر سے آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ عمل آپ نے عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ عمل کی کامیابی کے لیے دوستو 5 وقت کی نماز پڑھنا بہت ضروری ہے۔ 5 وقت کی نماز ہر مسلمان پر فرض ہے۔ تو میرے دوستو، میری آپ سے گزارش ہے 5 وقت کی نماز قضا نہ کریں، 5 وقت کی نماز پڑھتے رہیں، انشاءاللہ آدھی آپ کی دکھ تکلیف نماز پڑھنے سے ہی ختم ہو جائیں گی۔ تو میرے دوستو، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔